अब IMF के साथ जो हमारे नेगोशिएशंस हैं, जो कि वजारत ख़जाना के थ्रू हम भी उसमें शामिल होते हैं, उनका जो मेन कंसर्न है, जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वो जो गर्दिशी कर्जा है उसके हवाले से हैं। और वो तहफ़्फ़ुज़ात अगला जो माली साल अभी आना है, जुलाई 2023 से जो शुरू होगा, उसके बारे में है। इस माली साल के तमाम मामलात जो हैं उन पर हमारा मुआहिदा और एग्रीमेंट हो चुका है और उसमें कोई रुकावट नहीं है। सिर्फ वो अगले माली साल के बारे में कुछ हमसे गारंटीज चाह रहे हैं, जिसके ऊपर हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। मुस्तकिल तौर पर नए ज़राए इस्तेमाल करने हैं पाकिस्तान की तवानाई की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए। और इसीलिए इसका मैंने जिक्र किया कि थर कोल को जो 4 साल मुजरमाना गफलत की गई, नाअहली मुजरमाना नाअहली थी फाशिस्ट हुकूमत की, उससे हम निकले हैं। और इसलिए 1 साल के कलील अरसे में ये 2000 मेगावाट थर कोल जो है उसको पुश करके हमने चला दिया है। जो तवानाई की तरसील है वो एक बहुत बड़ा इशू था और हमें ये उम्मीद है कि इंशाअल्लाह मार्च के वस्त तक ये लाइन जो है बाकायदा तौर पर काम करना शुरू कर देगी। ईरान से 100 मेगावाट की बिजली गवादर को हासिल होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में PDM की हुकूमत ने पिछले 10 माह के दौरान जो काविश की है उसका नतीजा ये है कि इस साल में, सिर्फ इस साल में अप्रैल 2022 के बाद से सिर्फ थर से पैदा होने वाली बिजली में 1980 मेगावाट नई कैपेसिटी ऐड कर दी गई है। ये 2000 मेगावाट जो हैं ये पाकिस्तान के अपने मुकामी कोयले से पैदा होने वाली सस्ती बिजली है जो अब सिस्टम में आ रही है बाकायदा तौर पर इस महीने से, जिससे हमें आइंदा आने वाले जो मौसम गर्मा है उसमें भी बहुत मदद मिलेगी लोड शेडिंग को कंट्रोल करने में और साथ ही बिजली की कीमत कम करने में। थर में इस वक्त अल्लाह ताला का ख़ास करम है पाकिस्तान पर 175 अरब टन के कोयले के ज़खायर मौजूद हैं, जो कि 1 लाख मेगावाट पैदा करने के लिए काफ़ी हैं। तो अभी तो हमने सिर्फ, अगर हम जो पिछला एंग्रो थर कोल का प्लांट शुरू हुआ था कुछ साल पहले, तो अभी सिर्फ 2640 मेगावाट हमने पैदा करना शुरू किया है। लेकिन ये इंतहाई खुशाइंद है कि अब थर के मामले में तमाम शकूक व शुबहात जो हैं वो दूर हो गए हैं अल्लाह ताला के करम से, और थर का जो कोयला है वो पूरी तरह पूरी दुनिया में इस्टेब्लिश हो गया है कि उससे बिजली बनाई जा सकती है और बड़े प्लांट्स में भी बनाई जा सकती है। तो जहाँ हमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत हासिल थी इन सारे प्रोजेक्ट्स को मुकम्मल करने में, लेकिन मैं ख़ास तौर पे शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का और सिंध के तवानाई वज़ीर इम्तियाज़ शेख साहब का, कि उन्होंने भी इस सारे मामले में हमारी मुआवनत की और पाकिस्तान की जो तवानाई का मुस्तकबिल है उसके लिए एक नया दरवाज़ा खुल गया है इन 2640 मेगावाट से जो अब थर के कोयले से पैदा हो रहे हैं। उसके साथ ही एक और जो मंसूबा हमने मुकम्मल किया है वो है ईरान पोलान, जो ईरान की सरहद है वहाँ से गवादर तक की जो ट्रांसमिशन लाइन थी जिसका आगाज़ पिछले साल जुलाई में हुआ था, अल्लाह ताला के करम से वो मुकम्मल हो गया है और बहुत जल्द वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो हैं वो गवादर जाकर उसका इफ्तिताह करेंगे। ये भी इंतहाई अहम मंसूबा है जो तकमील हुई है, क्योंकि गवादर के लिए जो तवानाई की तरसील है वो एक बहुत बड़ा इशू था और हमें ये उम्मीद है कि इंशाअल्लाह मार्च के वस्त तक ये लाइन जो है बाकायदा तौर पर काम करना शुरू कर देगी। ईरान से 100 मेगावाट की बिजली गवादर को हासिल होगी, जिससे गवादर की जो तरक्की है
اس میں حائل ایک بہت بڑی رکاوٹ جو ہے وہ دور ہو رہی ہے، اور وہ جو ہمارا علاقہ ہے انشاءاللہ وہ ترقی کرے گا۔ اور آخری بات جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی کہ جو وزیر اعظم کا 6,000 میگا واٹ شمسی توانائی کا منصوبہ ہے، اس حکومت نے اس کا آغاز کیا ہے، اس کا جو پہلا حصہ ہے 600 میگا واٹ مظفر گڑھ میں جو 600 میگا واٹ لگیں گے، اس کے لیے جو ریکویسٹ فار پروپوزل جو اشتہار ہے وہ دے دیا گیا ہے، اور ہمیں یہ توقع ہے کہ 17 اپریل کو اس کی بولی ہوگی، اور جس کے نتیجے میں کم سے کم قیمت پر ہم یہ شمسی توانائی کا منصوبہ جو ہے اس کا آغاز کر دیں گے۔ تو یہ سارے ایشوز جو بہت توانائی کے حوالے سے ہیں، اگرچہ موجود ہیں اور گمبھیر ہیں اور ہمارے لیے چیلنج ہے، لیکن ہم نے توانائی کا جو مسئلہ ہے اس کی بجلی کی قیمت کو کم کرنے کے لیے، پاکستان کے مقامی ایندھن کو استعمال کرنے کے لیے اس میں بہت بڑی پیش رفت ہوئی ہے، جس کے لیے ہم پہلے تو اللہ تعالیٰ کے حضور شکر گزار ہیں، لیکن اس میں پرائم منسٹر شہباز شریف کی جو قیادت ہے، ان کی جو انرجی ہے اس معاملے میں کہ ان پروجیکٹس کو جلد از جلد مکمل کیا جائے، اس نے ہماری بڑی مدد کی ہے، اور اللہ کے کرم سے ابھی تھر کول کے جو 2,640 میگا واٹ کے پروجیکٹس ہیں یہ اپنی پوری بجلی ہمارے نیٹ ورک کو فراہم کر رہے ہیں۔ میں بہت شکر گزار ہوں جی۔ سفر مان صاحب جیو سے منسٹر صاحب، نو ڈاؤٹ کہ یہ پروجیکٹس یقیناً سستی بجلی پیدا کریں گے، لیکن ابھی جو پاکستان کا جو سب سے امپورٹنٹ مسئلہ ہے وہ بتایا نہیں جاتا ہے کہ جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے آپ کی جو انرجی منسٹری جس میں آپ کی ڈویژن بھی شامل ہے، اس میں جو بجلی کا ٹیرف ہے، اگرچہ آپ نے کافی پروٹیکٹ کرنے کی جس طرح آپ نے بتایا اسٹینڈنگ کمیٹی میں کوشش کی ہے، تو آپ کے آئی ایم ایف کے ساتھ ابھی مسائل یہ سارے طے ہو چکے ہیں، یہ ابھی بھی مسئلہ ہے آپ کی منسٹری کا؟ جی دیکھیے، آئی ایم ایف کے ساتھ جو ہماری نیگوسیشنز ہیں، جو کہ وزارت خزانہ کے تھرو ہم بھی اس میں شامل ہوتے ہیں، ان کا جو مین کنسرن ہے، جو تحفظات ہیں، وہ جو گردشی قرضہ ہے اس کے حوالے سے ہیں، اور وہ تحفظات اگلا جو مالی سال ابھی آنا ہے جولائی 2023 سے جو شروع ہوگا اس کے بارے میں ہے۔ اس مالی سال کے تمام معاملات جو ہیں ان پر ہمارا معاہدہ اور ایگریمنٹ ہو چکا ہے، اور اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، صرف وہ اگلے مالی سال کے بارے میں کچھ ہم سے گارنٹیز چاہ رہے ہیں، جس کے اوپر ہمارے تحفظات ہیں کہ ہمیں جو ہے اپنے صارفین کو ایک خاص حد سے زیادہ اس پر ہم بوجھ نہیں ڈال سکتے۔ لیکن میں پھر دہرا دوں کہ بجلی کا بنیادی ٹیرف، جس میں آخری دفعہ پچھلے موسم گرما میں جس میں اضافہ کیا گیا تھا، بنیادی ٹیرف میں کسی بھی جو سلیٹ ہے، چاہے وہ کم سے کم ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں کی جا رہی۔ رضا عباس صاحب، روز ٹی وی۔ اچھا سر، یہ 2,000 سے زائد میگا واٹ بجلی پیدا ہونا شروع ہوگی، آپ کہہ رہے ہیں 2,640 تو، اور یہ شامل بھی ہو چکی جی۔ تو جو اب لوڈ شیڈنگ ہے سردیوں میں بھی ہوئی ہے، تو اس کو آپ کیا کہتے ہیں، اب ختم ہو جائے گی یا پھر بھی جاری رہے گی؟ جی، سردیوں میں جو لوڈ شیڈنگ ہوئی ہے وہ بچت کا منصوبہ ہے، وہ بجلی ہمارے پاس بنانے کے وافر ذرائع اور ایندھن موجود ہے، لیکن پچھلے موسم گرما میں جو ایک تلخ تجربہ ہوا تھا کہ جب لوڈ شیڈنگ کو کم کرنے کے لیے اگر آپ تیل کے پلانٹس چلائیں گے تو اس سے صارفین پر فیول کاسٹ ایڈجسٹمنٹ کا بوجھ پڑتا ہے، تو لہٰذا اس ایڈجسٹمنٹ کو کم سے کم رکھنے کے لیے یہ ایک ہم نے قدم اٹھایا، جس کا بڑا مثبت نتیجہ بھی آیا، اگرچہ اس پر زیادہ گفتگو نہیں ہوئی، اچھی خبریں خبر نہیں بنتی، لیکن اگر آپ صارفین نے نوٹ کیا ہوگا کہ پچھلے مہینے کے بلوں میں فیول کاسٹ ایڈجسٹمنٹ میں ان کو پیسے واپس ملے ہیں، ان کے بل کم ہوئے ہیں، کیونکہ نیگیٹو تھی فیول کاسٹ ایڈجسٹمنٹ۔ کراچی والوں کے لیے تو 10 روپے 23 پیسے کی کمی تھی فی یونٹ فیول کاسٹ ایڈجسٹمنٹ۔ تو اس لیے یہی کوشش کی جا رہی ہے کہ جہاں ہم بجلی کو فراہم بھی کریں جتنا ہمارے پاس ممکن ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں صارفین کے بلوں کا بھی خیال ہے، ان کو کم کرنے کا بھی خیال ہے، لیکن اس سارے معاملے میں میں بار بار اس بات پر زور دینا چاہتا ہوں کہ صنعتی صارفین کے لیے کوئی لوڈ شیڈنگ نہیں کی گئی، اس تمام عرصے میں ان کو مکمل طور پر بجلی فراہم کی جا رہی ہے۔
ظہیر صاحب سماج سے. سر دو چھوٹے چھوٹے سوال ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ تربیتی قرض کا آپ نے بتایا, اس میں کچھ ڈسکوز ایسی ہیں جو انوالو ہیں, جن کا اسٹاف انوالو ہے, تو ڈسکوز کو ایفیشنسی جو ان کی بہتر کرنے کے لیے سوگوں کے حوالے